أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. صدق الله العلي العظيم. ہماری گفتگو سورہ بقرہ کی اس آیت کے ذیل میں چل رہی تھی، اور گزشتہ گفتگو میں ایک تفصیلی گفتگو ہم نے کی تھی کہ شفاعت کے جو معنی ہیں، شفاعت کا جو مطلب ہے، شفاعت کا جو مفہوم ہے، قرآن سے اگر ہم قرآن کی بعض آیات کو دیکھیں تو قرآن ڈینائی کرتا ہے، انکار کرتا ہے شفاعت کا اور کسی قسم کے واسطے کا. لیکن تفصیل سے ہم نے گفتگو کی کہ قرآن جہاں پر انکار کر رہا ہے وہ دو نقطے آپ کی خدمت میں عرض کریں اور آج کی گفتگو کو شروع کریں. دو نقطے جو استفادہ ہوتے ہیں، ایک یہ ہے کہ شفاعت، وہ شفاعت کو قرآن ڈینائی کرتا ہے، انکار کرتا ہے کہ جو لوگوں نے اپنے ذہنوں سے، اپنے گمان میں، اپنے خیال سے، اپنی طرف سے جن لوگوں کو شفیع قرار دیا، قرآن اس کو انکار کر رہا ہے، وہ جس کو خدا کے شریک قرار دیتے تھے قرآن اس کو انکار کر رہا ہے. اور دوسرا نقطہ وہ یہ کہ قرآن اور خداوند متعال اس کتاب عزیز میں اپنے وجود مستقل کو بیان کرتا ہے کہ سارا کا سارا وجود مستقل خداوند متعال کی ذات ہے، اور خداوند متعال قادر مطلق ہے اور سب کچھ ہے. لیکن اس سے انکار نہیں ہے کہ خداوند متعال کسی کو حق شفاعت دے، خداوند متعال اپنے مقرب بندوں کو شفاعت کا حق دے، یہ کوئی بھی مسلمان اس کا انکار نہیں کر سکتا ہے. لہذا جو گزشتہ گفتگو کا خلاصہ تھا کہ طول میں یعنی کیا مطلب، دیکھیں ایک دفعہ عرض میں ہوتا ہے، ویڈتھ میں، ایک دفعہ طول میں، لینتھ میں ہوتا ہے. عرض میں یعنی ہم یہ کہیں کہ خدا کے ساتھ کوئی اور بھی ہے جو انسان کو شفاعت دے سکتا ہے، انسان کی شفاعت کر سکتا ہے یا شفاعت کا عقیدہ رکھ سکتا ہے عرض میں خدا کے مد مقابل، یہ شرک ہے. اور یہ مفہوم اگر واضح ہو جائے تو شیعوں پر ہونے والے سارے اعتراضات کا دفاع کیا جا سکتا ہے کہ جہاں پر شیعہ وسیلے کے قائل ہے، دعا کے قائل ہے، آئمہ کو توسل کرنا، آئمہ کو پکارنا، آئمہ کی زیارت کرنا، آئمہ کا احترام کرنا، یہ جو بھی ہم کرتے ہیں یہ سب کا سب جو ہم طول میں مانتے ہیں، یعنی خداوند متعال کی اذن سے، خداوند متعال کی
حکم سے اور خداوند متعال کے امر سے، اور خداوند متعال نے یہ مقام اور یہ عظمت عطا کی ہے، اس عنوان سے ہم یہ سب کچھ کرتے ہیں، نہ یہ کہ ہم اپنی طرف سے یا عرض میں اور خدا کے مد مقابل ان کو قرار دیتے ہیں. خب یہ واضح ہے یہ بات. خب یہ آیت کے مفردات جو ہے وہ باقی رہ گئے تھے. مفردات یعنی اس کے جو اس کا ترجمہ اور اس کا جو ورڈز ہیں اس کو ہم ذرا دیکھ لیں. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 59، وَتَّقُوا يَوْمًا، ڈرو. وَتَّقُوا فعل امر ہے، آرڈر ہے. وَتَّقُوا ڈرو، يَوْمًا اس دن سے، کہ لا تجزی نفس عن نفس شیئا، کہ ڈرو اس دن سے کہ جس دن جو ہے وہ کوئی نفس، اب اس کا جو ہم نے لفظی ترجمہ آپ کی خدمت میں پہلے بھی اشارہ کیا تھا کہ اس کا جو لفظی ترجمہ ہے، وَتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا، کہ کوئی نفس جزا نہیں پائے گا، عن نفس، کسی نفس کے بدلے میں. یعنی مثال کے طور پر جو ہے وہ زید کو جزا دی جائے. جزا، توجہ کیجئے گا، میں نے آپ کی خدمت میں پچھلے لیکچر میں یہ بات عرض کی تھی کہ جزا عربی میں جو ہے وہ منفی اور مثبت دونوں معنوں میں استعمال ہوتا ہے. ہمارے یہاں اردو میں ممکن ہے جزا سزا کے مقابلے میں استعمال ہوتا ہو، اور قرآن میں اور عربی میں جزا عام معنوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، مثبت میں بھی یعنی ثواب کے لیے بھی اور عذاب کے لیے بھی، ثواب کے لیے بھی اور عذاب کے لیے بھی، دونوں معنوں میں جزا کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو لا تجزی نفس کہ کوئی شخص کسی شخص کے بدلے میں جزا نہیں پائے گا، یعنی اس کو سزا، وہ سزا برداشت نہیں کرے گا. ولا تجزی، لا تجزی نفس عن نفس شیئا، یعنی شیئا یعنی کسی قسم کا کی جزا، مختصر سی جزا بھی، یعنی مختصر سا بدلہ بھی کسی نفس کو کسی نفس کے اگینسٹ میں یا کسی نفس کی وجہ سے، یعنی کسی نفس کے بدلے میں. مثال کے طور پر زید کو سزا دینی چاہیے تھی اور عمر کو سزا دے دیں، قرآن اس کو منع کر رہا ہے. کوئی نفس کسی نفس کے بدلے میں جو ہے وہ جزا نہیں دی جائے گی. شیئن، شیئن نکیرا ہے. نکیرا، نکیرا جو ہے وہ اب یہ عربی کے کا ایک وہ ہے، ایک ہوتا ہے معرفہ، ایک ہوتا ہے نکیرا. شیئن کے اوپر اگر الف لام ہو، اشے ہوتا، تو یہ معرفہ ہوتا. شیئن بغیر الف لام کے ہے، شیئن الف لام کے بغیر ہے، تو اس کو نکیرا کہتے ہیں. اور عربی اعتبار سے اگر نفی کے بعد لا آیا ہے نا، لا تجزی نفسن، تو نفی کے بعد اگر جو ہے وہ نکیرا آئے شیئن، تو یہ عموم کا فائدہ دیتا ہے، یعنی ہر قسم کی جزا کو ڈینائی کر رہا ہے قرآن کہ کوئی نفس کسی نفس کے بدلے میں جزا اور سزا نہیں پائے گا. اس مفہوم کو قرآن نے جو ہے وہ متعدد مقامات پر بیان کیا ہے، جیسے سورہ انعام کی آیت نمبر 164، لا تزر وازرۃ وزر اخرى، یہ ہم دعاؤں میں بھی پڑھتے ہیں نا، لا تزر وازرۃ وازرۃ وزر اخرى، کہ لا تزر وازرۃ وزر اخرى یعنی کوئی شخص دوسرے شخص کا بوجھ نہیں اٹھانے والا ہوگا. تو جو فرمایا آپ نے، یہ سورہ انعام کی آیت نمبر 164، لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی ہے. سورہ عبس کی آیت نمبر 37، لکل امرئ منہم،
یومئذ شانن، ہر شخص کی، ہر مرد کی، ہر شخص کی اپنی ایک شان ہوگی جو دوسرے سے انسان کو بے نیاز کر دینے والی ہوگی. یعنی بے نیاز کسی کہتے ہیں یغنی ہے، بے نیاز کر دینا یعنی کسی کا کسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. غنا یعنی انسان، مثال کے طور پر میں آپ کا محتاج ہوں، آپ کسی کے محتاج ہیں، تو یہ غنا نہیں ہے، یہ بے نیازی نہیں ہے، یہ ایک دوسرے کا محتاج ہونا ہے. قیامت کے دن کوئی کسی کا محتاج نہیں ہوگا، ہر شخص اپنا جو ہے وہ اپنا حساب کتاب اس کا اپنا ہوگا، بے نیاز ہوگا. تو سورہ عبس کی آیت نمبر 37 بھی اسی نقطے کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی ہے. یا سورہ لقمان کی آیت نمبر، توجہ کریں، سورہ لقمان کی آیت نمبر 33، یا ایوہ الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شیئا. توجہ کیا آپ نے، سورہ لقمان کی آیت نمبر 33، دیکھیں یہ سارے توجہ کریں، یہ جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 47 آئی ہے، یہ سارے اس کے مترادف آیات ہیں، اس کے ہم معنی آیات ہیں. سورہ انعام کی آیت نمبر 164، ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، سورہ عبس کی آیت نمبر 37، لکل امرئ منہم یوم شان یغنی ہے. سورہ لقمان کی آیت نمبر 33، یا ایھا الناس اے لوگو اتقوا ربکم اپنے رب سے ڈرو، وخشوا رب وخشوا یوما اور ڈرو اس دن کے، لا یجزی والد عن ولده، دیکھیں وہاں پر بھی یہی آئے، لا یجزی والد عن ولده، یعنی والد اپنے باپ کی جزا نہیں پائے گا. ممکن ہے دنیا میں ماں باپ اپنی اولاد کی اوپر آنے والی مصیبتوں کو اپنے اوپر برداشت کر لیں، وہ مصیبت کو اپنے اوپر اٹھا لے، ماں باپ جو دنیا میں اپنی اولاد کے بدلے میں اپنے اوپر مصیبت اٹھا لیتے ہیں، تو قیامت کا دن وہ دن ہوگا کہ لا یجزی والد عن ولده، کہ ایسا نہیں کہ باپ کو سزا دے دی جائے گی بیٹے کے بدلے میں، نہیں. لکل امرئ منہم یومئذ منہم یومئذ شان یغنی ہے، ہر مرد جو کہ وہ دوسرے مرد سے بے نیاز ہوگا، باپ اپنے بیٹے سے بے نیاز ہوگا. ولا مولود ہوا جاز عن والدہ، نہ بیٹا جو کہ وہ جزا لینے والا ہے اپنے والد سے، شیئا کسی قسم کی. سورہ لقمان کی آیت نمبر 33. اسی طرح جو ہے وہ سورہ مدثر کی آیت نمبر 48، ولا یقبل منها شفاعة، کہ ان کافرین سے شفاعت کو قبول نہیں کیا جائے گا. وما تنفعهم شفاعة الشافعين، کسی شفاعت کرنے والی کی شفاعت انہیں نفع نہیں دے گی. سورہ شعرا کی آیت نمبر 110 اور 111، فما لنا من شافعين ولا صديق حميم، کہ ان کے لیے کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا، ان کے کوئی دوست حمایت کرنے والا نہیں ہوگا. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 91، ولا يؤخذ منها عدل، اب عدل کا معنی آگے جا کے بیان کرتے ہیں. خب بس یہ آپ نے جو ہے وہ سورہ، بس یہ آیت کا آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ ولا یجزی نفس عن نفس، ولا تجزی نفس عن نفس شیئا، ولا یقبل منها شفاعہ، کہ کسی ان کافروں سے کسی کی شفاعت قبول نہیں کی جائے گی، صحیح، جس کی تفصیل گزشتہ گفتگو میں بیان ہوئی. اور ولا یؤخذ منها عدل، توجہ کریں، ولا یؤخذ منها عدل، عدل کا معنی معلوم ہے آپ لوگوں کو، کہ انشاءاللہ کبھی، ابھی تو یہاں پر عدل کا معنی فی الحال بیان نہیں کرنا ہے، انشاءاللہ جب ہم ظلم کے اوپر تھوڑی سی گفتگو کریں گے تو وہاں پر ممکن ہے تھوڑی سی ہم گفتگو کریں کہ عدل جس کا اپوزٹ ظلم ہے اس کا کیا معنی ہے. لیکن یہاں پر جو عدل آیا ہے، ولا یؤخذ منہا، یہ جو منہا منہا آیا ہے، امید ہے آپ کے سامنے قرآن کی آیت ہوگی، سورہ
بقرہ کی آیت نمبر 48، ولا یقبل منہا شفاعت ولا یؤخذ منہا عدل. یہ جو منہا ہے یہ منہا کا اشارہ نفسن کی طرف جا رہا ہے. نفس کس کو کہتے ہیں؟ نفس شخص، جان، انسان. نفس جو کہ وہ ظلم تو نفسی، ویسے نفس خود کے معنوں میں آتا ہے، لیکن جان کے معنوں میں بھی آتا ہے، انسان کے معنوں میں بھی آتا ہے، صحیح نا؟ ظلم تو نفسی، یعنی میں نے اپنے نفس پر، اپنے آپ پر ظلم کیا. یا آیہ مبائلہ میں کہ ندعو ابنانا و ابناکم و نسانا و نساکم و انفسنا و انفسکم، کہ اپنے نفسوں کو بلائیں تم اپنے نفسوں کو بلاؤ. تو نفس کے ذاتی معنی ہوتے خود، جان، خود، صحیح نا؟ یہاں پر نفس یعنی کوئی ایک نفس، کوئی ایک انسان دوسرے انسان سے جزا نہیں پائے گا. نفس جو ہے وہ عربی میں مونس کے لیے استعمال ہوتا ہے، فیمیل کے لیے استعمال ہوتا ہے. نفس یعنی فیمیل کے لیے استعمال نہیں ہوتا ہے، بلکہ یہ فیمیل کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، جس طرح اردو میں کا اور کی کا ہوتا ہے استعمال، کہ کا مذکر کے لیے اور کی مونس کے لیے. تو یہ نفس عربی میں مونس کے لیے استعمال ہوتا ہے. اسی لیے یہ لا یقبل منہا، یہ منہا کا جو منہا کی جو ضمیر ہے مونس کی، وہ کہاں جا رہی ہے؟ وہ جا رہی ہے اسی نفس کی طرف ضمیر جا رہی ہے، اسی نفس کی طرف ضمیر جا رہی ہے. ولا یقبل منہا یعنی کسی نفس کے بدلے، کسی نفس سے شفاعت کو قبول نہیں کیا جائے گا، صحیح نا؟ ولا یؤخذ منہا عدل. عدل کسے کہتے ہیں؟ خب عدل یہاں پر جو وہ اکثر مفسرین نے جو بیان کیا ہے، عدل جو ہے وہ فدیہ، فدیہ اگر ہم اپنی بازاری زبان میں کہیں تو رشوت، صحیح نا؟ یعنی ولا یؤخذ منہا عدل، کسی رشوت کو اس نفس سے اخذ نہیں کیا جائے گا، قبول نہیں کیا جائے گا، صحیح نا؟ کسی نفس کے بدلے میں جو ہے وہ کسی نفس کے بدلے میں ولا یؤخذ، اخذ، یؤخذ یعنی اخذ کرنا، لینا. ولا یؤخذ عدل، کوئی فدیہ، کوئی سفارش، کوئی رشوت اخذ نہیں کی جائے گی، لی نہیں جائے گی منہا اس نفس کے بدلے میں کہ اس کو چھوڑ دیا جائے، جہنم سے آزادی دلا دی جائے، آزادی دلا دی جائے اس فدیے کے اگینسٹ میں، اس پیسے کے اگینسٹ میں، نہیں، یہ کچھ نہیں ہوگا. بس وہ قیامت کا دن، خدا قیامت کے دن سے بنی اسرائیل کی قوم کو ڈرا رہا ہے، کہ ظاہر میں یہ بنی اسرائیل سے مخاطب ہے یہ آیت، کہ اگرچہ ہر انسان سے مخاطب ہے، مگر یہ کہ تفصیل جو ہم نے بیان کی وہ اپنے مقام پر جو گزشتہ گفتگو میں بیان ہوئی تھی. تو خلاصہ کیا ہو گیا؟ کہ بلا وتقو وتقو یومن، کہ لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منہا شفاعہ ولا یؤخذ منہا عدل، کہ کوئی فدیہ اخذ نہیں کیا جائے گا. ولا ہم ینصرون، ینصرون نصرت سے آیا ہے، صحیح نا؟ اگر ینصرونا ہوتا تو وہ مددگار نہیں ہے. لا ینصرونا یعنی وہ مددگار نہیں ہے، یہ لا ینصرونا نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ ولا ہم ینصرون. ینصرون یعنی جس کا فاعل مجهول ہے. یہ عربی میں لغت عرب میں کہیں پر فاعل معلوم ہوتا ہے، کہیں پر فاعل مجهول ہوتا ہے. جیسے مثال دوں، ضرب زیدن یعنی زید نے مارا، تو فاعل کون ہے مارنے والا؟ زید. ضرب زیدن یعنی زید کو مارا گیا، تو مار کھانے والا زید ہے، لیکن مارنے والا کون ہے وہ معلوم نہیں ہے، اس کو کہتے ہیں مجهول، انون، صحیح نا؟ تو یہ عربی کی لطافت ہے کہ ضرب ہوگا تو معلوم یعنی فاعل معلوم ہے، اور ضربہ ہوگا تو فاعل مجهول ہے، اور مفعول یعنی جس کے ساتھ یہ کام کیا گیا ہوگا اس کو بیان کیا گیا ہوگا. تو ناصر میں بھی اسی طریقے سے ہے، ناصر مدد کرنے والا، ینصر مدد کرنے والا، ینصر جس کی مدد کی جائے. یہاں پر کیا ہے؟ ولا ہم ینصرون، کہ کسی نفس کی، اب یہاں پر توجہ کریں، یہ قرآن کی ایک اور لطافت ہے کہ یہاں پر نفس نفس کا تذکرہ تھا، نفس نفس کا تذکرہ تھا. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ،
کہ کوئی نفس کسی نفس سے جزا نہیں پائے گا، کوئی نفس کے بدلے میں شفاعت قبول نہیں کی جائے گی، کسی نفس کے بدلے میں فدیہ قبول نہیں کیا جائے گا. عدل یعنی فدیت، فدا عدل فدیے کے معنوں میں ہیں. اب یہاں پر ولا ہم ولا ولا ایاہ تنصرون نہیں آیا ہے، یا ولا ولا تنصرون نہیں آیا ہے، بلکہ آیا ولا ہم ینصرون، اور نہ ان لوگوں کی نصرت کی جائے گی. یہاں پر پلورل آ گیا، ابھی تک سنگولر سنگولر، ابھی تک جو وہ جو الفاظ آ رہے تھے وہ مفرد بھی تھا، سنگولر بھی تھا، اور مؤنث بھی تھا. نفس منہا ولا یوخذ منہا، تو دیکھا منہا، یہ منہا سنگولر بھی ہے اور مؤنث بھی ہے. اب آ رہا ہے ولا ہم ینصرون، جمع کا صیغہ آیا ہے. تو یہ قرآن جو کو اس طریقے کی تعبیرات استعمال کرتا ہے. اب فی الحال جو وہ اس کی کوئی خاص وجہ مفسرین نے بھی کوئی خاص بیان نہیں کی، اور نہ ہی جو کہ وہ کوئی ذہن میں ایسی کوئی خاص وجہ فی الحال سمجھ میں آ رہی ہے. اگرچہ بعض اوقات بعض جگہ یہ فصاحت و بلاغت میں اس کا بعض علماء معنی کرتے ہیں، لیکن فی الحال یہاں پر کوئی معنی ایسا ذہن میں نہیں آ رہا کہ کیوں قرآن نے اس لہن کو تبدیل کیا. الحی حال بہت اہم نقطہ نہیں ہے کوئی یہاں پر، ولا ہم ینصرون، اور نہ ہی ان کی نصرت کی جائے گی. توجہ کیا آپ نے، یعنی کوئی نفس کسی نفس کے بدلے میں جزا نہیں پائے گا، کسی نفس کی شفاعت نہیں ہوگی، کہ کسی نفس کا کوئی فدیہ قبول نہیں کیا جائے گا، اور کسی بھی شخص کی نصرت نہیں کی جائے گی. بس یہ قرآن کی آیت جو کو سورہ اپنا سوری یہ قرآن کی آیت بنی اسرائیل کو اس طریقے سے مخاطب ہو کر ڈرا رہی ہے. اور یہ علل اطلاق سب کے لیے کہا جا سکتا ہے، مومن ہو، متقی ہو، پرہیزگار ہو، مسلمان ہو، کافر ہو، سب کے لیے. لیکن استثناء اور ایکسیپشنز اپنے مقام پر ہے، کہ جس کی گفتگو گزشتہ گفتگو میں بیان کر دی گئی. یہاں تک یہ آیت مکمل ہوئی. اب توجہ کریں آیت نمبر 49، آیت نمبر 49 جو ہے وہ توجہ کریں، آیت نمبر 49، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. یہ آیت جو ہے وہ ایک خاص توحید کا اس میں ایک پیغام ہے جو آپ کی خدمت میں بیان کرنا ہے. توحید افعالی، الامر بین الامرین، کہ جو ایک عقیدہ تشیع ہے، منفرد شیعہ اس عقیدے میں. اور یہ آیت بہترین آیت ہے اس مطلب کو سمجھانے کے لیے، کہ اگر ہم ظاہر میں اگر قرآن کی اس آیت کو دیکھیں تو بڑا کانٹرڈکشن نظر آئے گا، اس آیت میں تضاد نظر آئے گا. دیکھتے ہیں ہم اس آیت کو، وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ. خب یہاں سے قرآن کیا شروع کر رہا ہے، یہاں سے قرآن دیکھیں اوپر آیت کیا، قرآن نے دو مقامات پر بنی اسرائیل سے مخاطب ہوئے تھے نا. قرآن کی آیت بنی اسرائیل سے دو جگہ پر مخاطب ہوئی تھی، ایک آیت نمبر 40 میں، توجہ کیجئے گا، آیت نمبر 40 میں، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 40 میں. 40 میں کیا کہا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی، اے بنی اسرائیل میری نعمت کو یاد کرو. تو سورہ اپنا آیت نمبر 40 میں، یا 40 میں، اور اسی طرح آیت نمبر 47 میں، 40 اور 47، اس میں قرآن بنی اسرائیل سے مخاطب ہو کر کیا کہہ رہا ہے کہ میری نعمتوں کو یاد کرو، میری نعمتوں کو یاد کرو. اب قرآن یہاں پر نعمت کو بیان کر رہا ہے، جو آیت نمبر 40 اور 47 میں اجمالی طور پر بیان کیا کہ میری نعمت کو یاد کرو، بنی اسرائیل سے مخاطب ہو کر کہا کہ میری نعمت کو یاد کرو. اب وہ نعمت کیا ہے، وہ نعمت کیا ہے آیت نمبر 40 اور 47 میں کہا کہ میری نعمت کو یاد کرو. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ سے
قرآن نعمت کو یاد کروا رہا ہے کہ بنی اسرائیل پر کیا نعمتیں نازل ہوئی. اچھا آپ لوگوں کی خدمت میں پہلے بیان کیا تھا کہ یہ بنی اسرائیل جو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے ہیں ان سے قرآن مخاطب ہے کہ تمہارے آبا و اجداد جو حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے جو تمہارے آبا و اجداد بنی اسرائیل کے تھے ان کے اوپر ہم نے کیا کیا احسانات کیے وغیرہ وغیرہ کیا نعمتیں نازل کی اب اس نعمتوں کو بیان کر رہے ہیں. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ وَإِذْ اور جب اِذْ آتا ہے جب کے لیے زمان کے لیے آتا ہے ظرف زمان کے لیے آتا ہے جب وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ یاد کرو جب ہم نے تم کو نجات دی. خوب توجہ کریں کہ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ یاد کرو نَجَّيْنَا انشاءاللہ اس کے روٹ ورڈز کو ہم تھوڑا سا بیان کریں گے. نَجَّيْنَا روٹ ورڈز سے بچے نَجَيَا ہے اس کا صحیح نا نَجَيَا نجات دینا صحیح نا نجات دینا لیکن تھوڑا سا ہم اس کے مزید روٹ ورڈز کو دیکھیں گے انشاءاللہ. ابھی فی الحال اس کا ہم سرسری ترجمہ کرتے ہیں. توجہ کریں یہ آیت وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ اور یاد کرو اس وقت کہ جب ہم نے نجینا یعنی ہم نے نجات دی کم تم لوگوں کو نجات دی کن لوگوں سے نجات دی من آل فرعون یہ آل فرعون اس کو بھی انڈر لائن کریں. فرعون کی کوئی اولاد تو نہیں تھی فرعون کی کوئی اولاد تھی نہیں فرعون کی کوئی اولاد نہیں تھی صحیح نا تو پھر یہ آل فرعون کیوں کہا صحیح نا کہ یہاں پر ابھی میں سے ترجمہ کروں کہ فرعون کے لشکر والے صحیح نا ہم نے تم کو نجات دی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ ہم نے تم کو نجات دی من آل فرعون آل فرعون سے نجات دی یہ وہ نعمت ہے کہ جس کو خدا یاد کروا رہا ہے وہ آل فرعون اس آل فرعون کی صفت بیان ہو رہی ہے صحیح نا اس آل فرعون کی صفت بیان ہو رہی ہے وہ آل فرعون کون تھے یسومونکم سوء العذاب یسومونکم کہ وہ آل فرعون جو مسلسل تم پر عذاب نازل کر رہے تھے بدترین خطرناک عذاب نازل کر رہے تھے یعنی تم کو مصیبتوں میں بلاؤں میں گرفتار کیا ہوا تھا یذبحون ابناءکم وہ آل فرعون تمہارے بیٹوں کو ذبح کر رہے تھے ویستحیون نساءکم اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ رہے تھے. توجہ کیا عورتوں کو زندہ رکھتے تھے عورتوں کو زندہ رکھے ہوئے تھے زندہ چھوڑ رہے تھے. بس قرآن کیا کہہ رہا ہے قرآن کہہ رہا ہے وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَا يَسُومُونَكُمْ سُوَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ رہے تھے. خوب اب اس کے بعد توجہ کریں آیت کا اسٹائل دیکھیں ذرا وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ نہیں کہا قرآن میں وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ عَظِيمٌ کہ اس میں تمہارے لیے بلا تھی امتحان تھا بلکہ کیا کہا وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ یہ جو ہے وہ ایک بہت ہی مشکل کھڑکی کھل گئی مشکل ونڈو کھل گئی. قرآن نے یہاں پر ایک سخت مسئلے کو یہاں پر بیان کیا وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ کون عذاب نازل کرتا تھا آل فرعون کون بیٹوں کو قتل کرتا تھا آل فرعون کون یہ ساری مصیبتیں ڈالتا تھا آل فرعون صحیح
اور قرآن یہاں پر آ کر آگے آگے کر کیا کہہ رہے ہیں، وفی ذالکم بلاؤ من ربکم، تمہارے رب کی جانب سے، تمہارے رب کی جانب سے. اب ترجمے میں جو ترجمہ اتفاق میں نے آپ کے ساتھ بھی شیئر کیا ہے، دیکھیے اس میں رب کا ترجمہ نہیں کیا ہے، صحیح ہے نا، رب کا ترجمہ نہیں کیا ہے. خوب طب کے قاعدہ ٹیکنیکلی رب کا ترجمہ ہونا چاہیے، صحیح نا. خوب اب یہ اس مشکل کو تفسیر میں آ کر حل کریں گے کہ یہ کس طرح حل ہوگا، لیکن ترجمہ جو ترجمہ ہے وہ ویسے ہی ترجمہ ہونا چاہیے. اور جو لوگ خالی ترجمہ پڑھتے ہیں وہ واقعی یہاں پر پزل ہو جائیں کہ عذاب نازل ہو رہا ہے، سوء العذاب، یسمونکم سوء العذاب آل فرعون کی طرف سے. یسومونکم آل فرعون کی طرف سے، یذبحون آل فرعون جو کو تمہارے بیٹوں کو ذبح کر رہے تھے، اور وفی ذالکم بلاؤ من ربکم، اور پھر قرآن کہتا ہے یہ بلا تمہارے رب کی جانب سے تھی. خوب یہاں پر اگر آپ خالی ترجمہ پڑھیں گے تو خوب یہاں پر تو بات عجیب ہو گئی، آل فرعون کے مظالم ہیں اور قرآن کہہ رہا ہے کہ جو کوئی تمہارے رب کی طرف سے بلائے ہیں، خوب پھر آل فرعون کا کیا قصور ہوا؟ بس یہ اگر خالی ترجمہ پڑھیں گے بغیر رہنمائی کے تو یہ ایک شائبہ گمراہی ہے کہ کس طریقے سے جو کہ وہ اس مسئلے کو سالو کریں گے، اس میں آل فرعون کا کیا قصور، یہ تو بلا من جانب رب ہے. لہذا یہاں پر ایک جو وہ عالم اسلام کا ایک سخت ترین اور معرکۃ الآرا جو وہ ایک بحث چھڑ جاتی ہے، جو عالم اسلام میں اشاعرہ معتزلہ اور امامیہ یعنی شیعوں کے درمیان ایک معرکۃ الآرا گفتگو، کہ آیا انسان اپنے افعال میں مختار ہے یا مجبور ہے، مختار ہے یا مجبور ہے. اس آیت میں، اس آیت نے کمال کر دیا، اس آیت نے ان دونوں فریقین کو، اشاعرہ جو کہتے ہیں کہ مجبور ہے، معتزلہ جو کہتے ہیں کہ مختار ہے، تفویض ہے، اس کی وضاحت انشاءاللہ کی خدمت میں آگے جا کے کروں گا. قرآن نے دونوں کو جو کو سوچنے پر مجبور کر دیا، لیکن امامیہ جو روایات آل محمد علیہ السلام سے ہمیشہ جو وہ متمسک اور متمسک رہتے ہیں، ان کے پاس جو وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اس مسئلے کو سالو کرنے کا. لہذا جو وہ الامر بین الامرین کا جو کہ وہ ایک نظریہ آتا ہے کہ جس کی تفصیل انشاءاللہ آپ کی خدمت میں اگلی دفعہ بیان کروں گا، لیکن شبہ دیکھ لیں، شبہ دیکھ لیں، یہ شبہ میرا دیا ہوا شبہ نہیں ہے، قرآن کا شبہ ہے کہ ایک طرف قرآن کیا کہہ رہا ہے، آل فرعون جو وہ یہ کر رہے ہیں، اور دوسری طرف قرآن خدا کیا کہہ رہا ہے، بلا ام ربکم، تمہارے رب کی جانب سے بلا ہے، تمہارے رب کی جانب سے یہ بلائیں ہیں، صحیح نا. تو اب یہاں پر جو وہ یہاں پر جو کہ وہ اس پرابلم کو کس طرح سالو کریں گے کہ بالآخر آل فرعون کی طرف نسبت دیں اس بلا کی، یا رب کی طرف بلا کی نسبت دیں، اور یہ جو کو کس طرح سالو کریں گے انشاءاللہ. یہ توحید افعالی کی جو گفتگو ہے علم کلام میں، جو در حقیقت الامر بین الامرین سے ہی استفادہ ہوتی ہے توحید افعالی کے، انشاءاللہ اس کی تفصیل آپ کی خدمت میں آنے والی گفتگو میں بیان کریں گے. فی الحال یہاں پر چند نکتے جو آیت کے ہیں وہ آپ کی خدمت میں بیان کر دوں میں، کہ توجہ فرمائیں، توجہ فرمائیں. یہاں پر جو وہ ہم اس آیت کے مفردات کو، اس آیت کے مفردات کو ہم ذرا دیکھ لیتے ہیں. خوب یہاں پر جو الفاظ آئے ہیں وہ، ان الفاظ کو اگر ہم دیکھیں تو الفاظ کیا ہیں، نجیناکم، نجینا نجات سے نکلا ہے، نجینا نجات سے نکلا ہے.
निजात का मतलब क्या है? निजात का मतलब होता है खलासी, खलासी, खालिस कर देना। नजैनाकुम यानी हमने तुमको आले फिरौन से खलासी अता की। नजैनाकुम ऐ खलसनाकुम मिन कौमे फिरौन, सही है ना। खलसनाकुम यानी हमने तुम्हें खलासी इख्तियार की, हमने तुमको नजात दी, हमने तुम्हें खलास किया। यसूमूनकुम, अच्छा आले फिरौन में तवज्जो करें, आले फिरौन में ये आल जो है अरबी में इस्तेमाल होता है, आल जो है वो अरबी में इस्तेमाल होता है। इसका जो दूसरा वर्ड है कि हम माना अहल, अहले मदीना, अहलुल बैत, आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम। खूब तवज्जो करें यहां पर, एक जल्दी से एक शुबे का भी जवाब दे दूं आपकी खिदमत में। शुबा क्या है? शुबा ये है, तवज्जो करें कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। इसमें एतराज करने वाले एतराज करते हैं कि अमीरुल मोमिनीन आले मोहम्मद में कैसे आ गए, सही ना। आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम में या तो घर वाले होने चाहिए, बीवी बच्चे होने चाहिए, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम किस तरह आ गए, ये भी जो वो आपकी खिदमत में इस आयत के ज़ेल में इस शुबे का भी जो वो जवाब इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपकी खिदमत में बयान कर दें। बस तवज्जो फरमाए कि व इज नजैनाकुम मिन आले फिरौना। आले फिरौन, खुब आप लोग जानते हैं कि फिरौन की कोई औलाद नहीं थी, फिरौन की कोई औलाद नहीं थी, सही ना। आले फिरौन यहां पर तमाम मुफस्सरीन बयान करते हैं कि यहां पर आले फिरौन से मेरा मुराद फिरौन का लश्कर है, और अरबी जबान में इस तरह इस्तेमाल होता है जिस तरह रिवायतों में है कि अहले मक्का को आलुल्ला कहते थे। तारीख में अहले मक्का को आलुल्ला कहते थे, क्योंकि खाने काबा मक्के में था, लिहाजा मक्के में रहने वाले मक्के में रहने वाले, खूब तवज्जो करें कि मक्के में रहने वाले जो है वो कुरान अरब आलुल्ला से ताबीर करते थे, इसलिए कि खाने काबा जो खुदा का घर था वो मक्के में था, लिहाजा मक्के में रहने वालों को आलुल्ला कहते थे। इसी तरह ज्यारत में बाज़ लोग ज्यारत इमाम हादी अलैहिस्सलाम में ये सवाल करते हैं कि इमाम हादी अलैहिस्सलाम की ज्यारत में अस्सलामु अलैका या आलुल्ला, इस किस्म की ताबीर आई है इमाम हादी अलैहिस्सलाम की ज्यारत में, आलुल्ला की ताबीर आई है यानी अल्लाह की आल। तो ये अल्लाह की आल, खुब यहां पर आल किन मानों में है? आल जो है वो यहां पर आले फिरौन यानी फिरौन का लश्कर, फिरौन का लश्कर। इस आयत में जो आया है आले फिरौन यानी फिरौन का लश्कर, न कि फिरौन के सारे घर वाले थे, अहलो अयाल वाले, अहलो अयाल और घर वाले और बेटे और रिश्तेदार थे, नहीं। आले फिरौन यानी फिरौन का लश्कर। तो आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को आलुल्ला कहा जाता है क्योंकि वो भी अल्लाह का लश्कर है। आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम वजुल्ला है, यदुल्ला है, ऐनुल्ला है, मजहरे सिफात खुदा है रूए जमीन पर आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। लिहाजा आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को आलुल्ला कहा जाता है यानी खुदावंदे मुताल का लश्कर है, खुदावंद मुताल के कामों को अंजाम देने के लिए जिनको रूए जमीन पर मामूर किया है वो आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को मामूर किया है। बस तवज्जो फरमाए, आपने इस उन्वान से आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को आलुल्ला से ताबीर किया जाता है, और ये मजाज है, जाहिर है मालूम है कि ये मजाजन इस्तेमाल होता है, और इस तरह मजाज इस्तेमाल होने के लिए हमेशा कोई भी एक मुनासिबत होना काफी है। तवज्जो कीजिएगा, कोई भी मजाज इस्तेमाल करने के लिए, मिसाल के तौर जब ये कहा जाए कि मैंने शेर को देखा, तो शेर का इस्तेमाल करना एक बहादुर शख्स के लिए ये मजाज है। और मुनासिबत क्या है? मुनासिबत है कि जितना शेर
लायन शुजा होता है, बहादुर होता है, तो इस मर्द में भी बहादुरी थी, तो इसको भी मजाजन जो वो शेर कहा गया, तो ये मजाज हुआ करता है। तो मजाज के लिए कोई ना कोई जो कि वो मुनासिबत हो तो मजाज इस्तेमाल किया जा सकता है, सही ना, अल्फाज अल्फाज को किसी उसके गैर माना में मजाजन इस्तेमाल किया जाता है। तो आलुल्ला, वैसे तो आलुल्ला, वैसे तो आल का जाहिरी माना क्या होता है, आल का जाहिरी माना तो अहलो अयाल होता है, बीवी बच्चे होते हैं, लेकिन मुनासिबत से, वो मुनासिबत कोई भी मुनासिबत हो सकती है, जैसे मक्के वालों को आलुल्ला कहते हैं, सही ना, क्यों कहते हैं आलुल्ला, क्योंकि मक्के वाले जो कि वो खाने खुदा के जवार में रहने वाले थे, लिहाजा उन मक्के वालों को आलुल्ला कहा गया। फिरौन को, फिरौन के लश्कर वालों को आले फिरौन कहा, क्यों आले फिरौन कहा, क्योंकि वो फिरौन के मददगार थे, फिरौन का लश्कर था, फिरौन उनको पालता था, फिरौन उनकी निकी फिरौन को फिरौन पालता था उनको, और वो फिरौन के लिए खिदमत अंजाम देते थे, जिस तरह अहले खाना जो कि वो खिदमत अंजाम देते हैं साहिब खाना की, तो वो अहले खाना कहलाते हैं। तो फिरौन का लश्कर को आले फिरौन कहा जाता था। आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को आलुल्ला क्यों कहा जाता है, आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को आलुल्ला क्योंकि ये खुदा के लश्कर हैं, खुदा जमीन पर उतर कर वो काम नहीं करता है, क्योंकि खुदा जिस्म नहीं रखता है, खुदा पाक व पाकीज़ा है जिस्म और जिस्मानियत से, लिहाजा वो काम जो खुदावंद मुताल का काम था, वो खुदावंद मुताल ने आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के जरिए से ये काम अंजाम दिया। बस इस बिना के ऊपर जो है वो आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को आलुल्ला कहा, और इसी तरह जो कि वो आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम में अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह, खूब रिवायत मुतवातिरा मौजूद है, शिया सुन्नी रिवायात मौजूद है, शिया सुन्नी रिवायात मौजूद है किस बात के ऊपर, कि अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह इस आयत में इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अनकुमुर रिज्सा अहलल बैत, अहलल बैत में, अहलुल बैत में ये जो कुरान आयत तफ़सीर में आया है अहलुल बैत, खूब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम दामाद थे, खारिज थे, लेकिन शिया सुन्नी रिवायत आई है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम जब चादर में थे तो कुरान की ये आयत नाजिल हुई अहलुल बैत की, लिहाजा अहलुल बैत में अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह नस रिवायात शिया सुन्नी मौजूद इस बात में कि अहलुल बैत में अमीरुल मोमिनीन शामिल है। अहलुल बैत यानी साहिब खाना कि अगरचे साहिब खाना का जहूर किस चीज में, साहिब खाना का जहूर में दामाद शामिल नहीं होते हैं, लेकिन नस और दलील की वजह से, रिवायात की वजह से, बस यहाँ पर भी कुरान आले फिरौन, और आपकी खिदमत में अर्ज किया आल और अहल तकरीबन एक ही मानों में आता है, आल और अहल, अहलुल बैत और आल, आल में अलिफ लाम है, अहल में अलिफ दो चश्मी है और लाम, अहलुल बैत, अहलुल बैत और आल ये दोनों जो कि वो एक ही माना में इस्तेमाल होते हैं। बस यहाँ पर, यहाँ तक ये बात वाजी हो गई, और जो वो यहाँ तक ये बात जो कि वाजी हो गई, अब यहाँ पर जो को इस शुबे का जवाब देना है जो तौहीद अफाली का है, ये इंशाल्लाह अगली दफा बयान करेंगे कि तौहीद अफाली या अल अमर बैन अल अमरैन, कि जो एक तरफ अशायरा का नजरिया है एक तरफ मोतजिला का नजरिया है, अशायरा ये कहते हैं कि इंसान मजबूर है, मोतजिला ये कहते हैं कि खुदा ने सारा इख्तियार इंसान को दे दिया है, जबकि तालीमात आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ये कि अल अमरु बैन अल अमरैन, कि न इंसान जो कि मुख्तार मुख्तार है न मजबूर मजबूर है, बल्कि इन दोनों के दरमियान का है। ये जो है वो आयत, ये जो एक कलामी गुफ्तगू है, इंशाल्लाह इसको जो अगली दफा आपकी खिदमत में बयान करेंगे, क्योंकि इस आयत में तवज्जो कीजिएगा, इस आयत में फिर आले फिरौन अजाब नाजिल करते हैं और खुदा कहता है कि ये तुम्हारे रब की तरफ से है, तो इन दोनों कॉन्ट्रडिक्शन को किस तरह जमा करेंगे, इंशाल्लाह आने वाली गुफ्तगू में आपकी खिदमत में बयान करेंगे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।